प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु में आप की सलामती हो। जैसे कि अजीज बहन भाइयों, आपको पता है कि हम अपने हर दिन को कलाम मुकद्दस को पढ़ दें और दुआ के वसीले से शुरू करते हैं। सो आए आज के इस खूबसूरत दिन को रसूलों के ईमाल उसका 7वां बाब उसकी 44वीं आयत को पढ़ने के वसीले से करते हैं। सो अजीज बहन भाइयों, कलाम मुकद्दस में यूं लिखा है, शहादत का खैमा बियाबान में हमारे बाप दादा के पास था। जैसे कि मूसा से कलाम करने वाले ने हुक्म दिया था कि जो नमूना तूने देखा है उसी के मुवाफिक उसे बना। मुकद्दस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने से हम तमाम सुनने वालों को खुदावंद के पाक कलाम के वसीले से बरकत मिले। आमीन। सो अजीज बहन भाइयों, जो हिस्सा तलावत किया गया है, मैं और आप थोड़ी देर के लिए इस पर गौर खोज करें। नमूना के मुआफिक। अजीज बहन भाइयों, खुदा ने हमेशा अपने लोगों की पैरवी के लिए एक नमूना छोड़ा है। नंबर 1, खुदा का मूसा के लिए एक नमूना था जिसने पुराने अहदनामे इजराइलियों के साथ खुदा का जिंदगी भर का अहद, जो उसके लिए उसके कवानीन और वादों और उनकी उससे वफादारी और फर्माबरदारी पर मबनी था, के तहत खुदा परस्ती की जिंदगी के लिए एक मियार का काम किया। खरूज उसका 12वां बाब में खुदा ने मूसा को मिस्र में असल फसा यानी इसराइलियों को सदियों की गुलामी से रिहाई देने से पहले की रात के लिए एक खास हदायत दी, जो इसराइल के आने वाली तमाम नस्लों की पैरवी करने का एक नमूना बन गया। खरूज उसका 20वां बाब, जिसमें खुदा ने मूसा को आने वाली नस्लों के लिए इखलाकी किरदार के नमूने और मियार के तौर पर 10 अहकामात दिए। खरूज उसका 25वां बाब, जिसमें खुदा ने मूसा को खैमा इज्तिमा यानी इबादत गाह और मकदस जिसे एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता था, तमीर करने की हदायत दी, ताकि आसमानी चीजों की नकल हो और रूहानी निजात की एक अलामत हो, जिसे खुदावंद यीशु मसीह के जरिए से पूरा करने के लिए खुदा ने मंसूबा बनाया। अजीज बहन भाइयों, मुकद्दस मूसा ने उस मकसद को, उसके तमाम सामान को ठीक उसी नमूने के मुताबिक ध्यान से बनाया जो खुदा ने हिकमत से तश्कील दिया था। अजीज बहन भाइयों, दूसरी अहम बात, जैसे पुराने अहदनामे के तहत खैमा इज्तिमा के लिए खुदा का एक नमूना था, नए अहदनामे के तहत अपनी कलीसिया के लिए भी उसका एक नमूना है, जो अपने बेटे यीशु मसीह की जिंदगी और कुर्बानी के जरिए से लोगों के साथ बहाल किया गया तलब और रूहानी निजात का खुदा का मंसूबा है। नए अहदनामे की कलीसिया के कायदीन ने मानने तरीके से इस बात का फैसला नहीं किया था कि कैसे कलीसिया ने तरक्की करनी है और काम करना है। ये बाप और बेटे
یعنی خداوند یسوع مسیح تھے جن کے ذریعے سے روح القدس نے نئے عہد نامے کے خدا کے کلام کو تحریر کیا، جس کے ذریعے سے کلیسیا کے لیے مناسب نمونہ قائم ہوا۔ اناجیل، مقدس متی کی انجیل، مرکز، مقدس لوکا، طبیب اور مقدس یوحنا کی اناجیل میں خداوند یسوع مسیح کے زندگی کے واقعات ہیں۔ اعمال کلیسیوں کے نام نئے عہد نامے کے خطوط، مکاشفہ میں 7 کلیسیوں کے نام خطوط میں۔ خدا نے اپنی کلیسیا کی زندگی کے لیے مخصوص ہدایات دی ہیں۔ ان کا اطلاق مقامی جماعتوں پر بھی ہوتا ہے اور تمام دنیا میں پھیلے ہوئے ایمانداروں کے بدن یا مسیح کے پیروکاروں پر بھی ہوتا ہے۔ نمبر 3، لمحہ یہ ہے کہ نئے عہد نامے میں مرکوز وقت کے بعد اور جب کلیسیا کے اولین قائدین اس دنیا سے رخصت ہو گئے تو ان کے بعد کلیسیا نے خدا کے اصل مکاشفہ سے دور ہٹنا شروع کر دیا۔ کلیسیائی قائدین نے خدا کے آسمانی نمونے کو تبدیل کرنا شروع کر دیا۔ جب وہ اسے دنیاوی نمونوں میں ڈھالنے لگے اور ارد گرد کی ثقافت کو بڑھ چڑھ کر اپنانا شروع کر دیا، انہوں نے اپنی تہذیب کی انسانی تصورات اور مقاصد کے مطابق تشکیل کرنی شروع کر دی۔ اس کا نتیجہ کلیسیا کے لیے انسان کے بنائے ہوئے نمونوں، تصورات کے پھیلاؤ کی صورت میں نکلا۔ نمبر 4، اگر خداوند یسوع مسیح کی کلیسیا خدا کے مکمل نمونے، منصوبے، قدرت اور حضوری کا دوبارہ تجربہ کرنا چاہتی ہے تو پھر خدا کے لوگوں کو بحیثیت مجموعی اپنی روشوں سے لازماً مڑنا ہوگا اور نئے عہد نامے کے نمونے کو اپنانا ہوگا کہ یہ خدا کا اپنی کلیسیا کے لیے ہر زمانے میں ایک معیار ہے۔ مقدس موسیٰ نے اس نمونے کو اپنایا۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے چرچز کو، اپنے آپ کو، اپنی زندگیوں کو کس طرح خدا کے منصوبے کے مطابق دوبارہ بحال کر سکتے ہیں۔ مسیح خداوند نے اسے بحال کیا مگر ہم نے پھر دوبارہ اسے بگاڑ دیا۔ سو عزیزو، آئیں سوچیں اور اپنی زندگی کو بہتری کی طرف لے کر چلیں۔ خدا مجھے اور آپ سب کو بڑی برکت دے، آمین۔ دعا کریں۔ قادر مطلب خداوند تیرا شکر ادا کرتے اس وقت کے لیے اور ان لمحات کے لیے جو تو بار ہماری زندگی کے اندر بخشتا ہے۔ خداوند اس وقت جتنے تیرے بیٹے بیٹیاں اس یوٹیوب چینل کے ذریعے سے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، خداوند ان پر رحم کر، کرم کر اور بڑی برکت اور اپنے کلام کے مطابق چلنے اور پڑھنے کی توفیق اور تیرا بیٹا یسوع مسیح ناصر تیرے لوگوں کی زندگیوں کے وسیلے سے عزت اور جلال پر تیرا رحم، تیری قدرت تیرے لوگوں پر ٹھہر جائے۔ خداوند خدا، ہم اس دن کے لیے تیرے شکر گزار جو بخشا ہے۔ ہم اس دن کو خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے شروع کرتے ہیں، آمین۔ اے ہمارے باپ جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک بن، تیری بادشاہی، تیری مرضی جیسے آسمان پر زمین پر بھی۔ ہمیں روز کی روٹی آج ہمیں دے اور جس طرح ہم اپنے قرض دار معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قرض معاف، ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا۔ بادشاہی، قدرت، جلال ہمیشہ تک تیرے ہیں، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، پاک روح کی رفاقت اور شراکت حاضرین پر تمام مقدس ہے، اب سے لے کر اب تک ہوتی رہے، آمین۔
खुदावंद आपके साथ। आखिर में यही कहना चाहता हूँ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जैसे ही आप बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो इस चैनल पर बनने वाली हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिले। खुदावंद आपको और आपके घरानों को बड़ी बरकत दे।